अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिन इकराम, मैं आपका दीनी भाई मोहम्मद हाजन हनफी आप भाइयों की खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ। आज इंशाल्लाह ताला बहुत एक अहम बात की तरफ इंशाल्लाह ताला आपकी तवज्जो दिलाऊंगा, क्योंकि आपको पता है कि गैर मुक़ल्लिदीन में हर कोई मुज्तहिद होता है और हर मुज्तहिद की तहकीक अलग होती है। फिर ये अलग बात होती है कि अपनी वो तहकीक से कभी अपने उलमा को काफिर बोल रहा होता है, कभी कुछ बोल रहा होता है। आज जिस मुहक्किक की तहकीक हम आपके सामने पेश करेंगे, उसने अपनी तहकीक के जरिए से इमाम अबू दाऊद को और इमाम अलबानी शेख रहमतुल्लाह अलैह को, हम तो उसको रहमतुल्लाह कहते हैं, लेकिन मोहम्मदी साहब ने उसको मुनकरीन हदीस करार दिया। जी सामिन इकराम, तो आज इंशाल्लाह ताला जिस टॉपिक पर हमारी बात होगी वो ये होगी कि मोहम्मद अली ने एक बड़ा दावा कर दिया था मुझे कि हाजन हनफी को कि आप लोग मुनकरीन हदीस नहीं बल्कि मुनकरीन हदीस से भी आप बड़े मुनकरीन हदीस हैं। तो मैंने कहा भाई आप अपना दावा साबित करें, तो क्या वो अपने इस दावे पर दलील दे सके या नहीं दे सके, तो ये इंशाल्लाह ताला आप गुफ्तगू सुने। तो आज सबसे पहले मैं आपको मोहम्मद अली का दावा सुनवाता हूँ। आपसे कोई मुनकरीन हदीस अल्लाह के फजल करम से कई मरतबा बात हुई है, किसी की जरूरत नहीं है ऐसी कोई बात करे, और आप कर ले बात, आपसे बड़ा मुनकरीन हदीस कौन है? ना सामने इकराम, दोबारा मैं आपको सुनाऊंगा कि आपसे बड़ा मुनकरीन हदीस कौन है, और यहाँ पर मैं मुनकरीन हदीस की तारीफ भी करूँ। तो मैं ये बात कर रहा था कि यहाँ अगर मुनकरीन हदीस की तारीफ करें तो सामिन इकराम, मुनकरीन हदीस उसको कहते हैं, मुनकरीन हदीस वो जमात है जो कहते हैं ये जितनी अहादीस है ये नबी की अहादीस है ही नहीं, उस सिरे से मानते ही नहीं। तो अब मोहम्मद अली को ऐसी दलील देनी पड़ेगी, हमारे खिलाफ ऐसा हवाला देना पड़ेगा जिसमें हमने कहा हो, उलमा अहनाफ ने कहा हो कि ये जितनी दुनिया के अंदर अहादीस है ये नबी की अहादीस है ही नहीं। ये ऐसी दलील देगा तो इसकी बात नहीं हुई, वरना तो फिर ये झूठा हो जाएगा, और झूठों पर कुरान क्या फरमाता है। तो दोबारा जरा आप इनका दावा सुने। और आप करने बात, आपसे बड़ा मुनकरीन हदीस कौन है? अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आपको सुनाऊं कि अगर किसी ने किसी को काफिर कहा और वो काफिर ना हुआ तो उसका कुफर लौट के इसी के ऊपर आएगा। इसने मुझे मुनकरीन हदीस कहा है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो नहीं हूँ लेकिन अपने फतवे से शायद खुद बन गया। तो दोबारा आप जरा इसकी ये मुलाहिजा फरमाएं, इसका दावा सुनिए जरा। आपने कहा कि आपसे कोई मुनकरीन हदीस अल्लाह के फजल करम से कई मरतबा बात हुई है, किसी की जरूरत नहीं है ऐसी कोई बात करे, और आप कर ले बात, आपसे बड़ा मुनकरीन हदीस कौन है? जी सामने किराम, तो आपने इनका दावा समाप्त फरमा लिया। अब इन्होंने जो दलील दी है ना, मैं तो हैरान था। अच्छा, दलील जो दी है वो भी अपने मौलवी की तकलीद में दी है। एक मुनाजरे का इनका आलिम है अब्दुल रशीद, उसने भी इमाम सफदर अमीन ओकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह को कहा कि आपने बुखारी का दबे दबे लफ्जों में रद्द किया है। इसने सुन लिया, अपने मौलवी की बात इसको सच्ची लग गई, इसने आके दावा कर दिया कि सारे के सारे हनफी क्या है, हदीसों को मानते ही नहीं। तो अल्लामा सफदर अमीन ओकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह जो बात करें वो ये कह रहे हैं कि ये हदीस सिरे से नहीं, मतलब ये है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं, मरफू नहीं बल्कि मौकूफ है। तो इंशाल्लाह ताला इनके फतवे जो उन्होंने, अगर इनके फतवे से कि किसी हदीस को ऐसे कहना है कि ये नबी की हदीस नहीं सहाबी का कौल है और इससे बना मुनकरीन हदीस बन जाता है, तो इंशाल्लाह ताला इस सिलसिले में पहले तो अबू दाऊद आएगा, बाकी बातें बाद में। तो पहले मैं आपको अल्लामा सफदर अमीन ओकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह की बात सुनाता हूँ कि वो बेचारे क्या कह रहे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस नहीं है, देखें। और इस जाहिल ने इसका मतलब ये समझा कि इसने हदीस का इनकार कर दिया, और आगे चल के वो खुद अपनी बात की तशरीह करेगा, सुनने वाले खुद फैसला करें कि अल्लामा साहब आगे क्या कह रहे हैं, सुने जरा। और इसमें यही आज के नतीजा नजर आया है, बुखारी की आदत पे इशारा करता थी कि मैंने इससे नतीजा नाम लिखा है कि एकदम बात के लिए लोग बयान किया है, यानी नबी हदीस बयान नहीं किया। इमाम बुखारी बता रहे हैं कि मैंने इसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कहा है, लेकिन दूसरों ने इसको नहीं कहा, और खुद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को मुख्तसर कहा है। आगे चले।
पेश है, मोता इमाम मालिक में ये हदीस है, तो इसका भी ये बता रहे, लेकिन ये क्या करे, मैंने इनकार कर दिया। वो आप क्या हम इस गैर मुकल दो के आगे चले। ना सामने इकराम ये कह रहे हैं कि देखिए कि कभी ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी जानती है, कभी सहाबी का कौल बन जाता है। तो ये देखिए, और आगे देखिए अबू दाऊद का नाम भी लेंगे, आगे सुने। अबू दाऊद कह रहे हैं कि ये सही है नहीं, यदि मरफू हदीस नहीं है। आगे चले। क्योंकि मदीने वाली किताब जो पढ़ते रहे दास नहीं, अबू दाऊद ने आकर के सही नहीं होते, ये मजबूर नहीं थे। और उसके बाद अपनी और इमाम मोहम्मद ने भी मेरी कोविड की किताब है, उन्होंने व्यक्ति ये दास्तानी है और नाफी लगाया। इस बात से ये पता चलिया। जी सामीन इकराम, तो आपने अल्लामा सफदर अमीन औकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह की बात सुनी और उनकी किताब भी मेरे हाथ में है। ये नहीं कि सिर्फ मैंने उनका मुनाजरा सुना, उनकी किताब मेरे पास है। फुतुहात सफदर है, जिल्द अव्वल है और सफ़ा नंबर मैं आपको बताता हूँ। इसका सफ़ा नंबर है ये मैंने आपको बताया ना, सफ़ा नंबर 130 है। ये यहाँ पे पूरा मेरे पास मौजूद है कि बुखारी शरीफ जो ये हदीस लाया है अब्दुल्ला से, नाफे से, इब्ने उमर से, ये जो उन्होंने 10 जगह गिन कर पूरी की। अबू दाऊद कह रहे हैं कि ये मरफू नहीं है। देखिए अबू दाऊद के हवाले से ये बात कह रहे हैं और मोहम्मद अली कहता है कि आपने इस हदीस का इनकार किया है। तो अगर मोहम्मद अली का हम इस उसूल पर चलें कि अगर किसी हदीस को कि ये नबी की हदीस नहीं बल्कि सहाबी का कौल है, तो ये हदीस का इनकार हो जाता है और वो मुनकिरीन हदीस बन जाता है, तो वो अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह पर मोहम्मद अली का फतवा लग गया। तो अब आइए इनके शेख अलबानी का, जैसा कि मैंने शुरू में नाम लिया था, तो इनका हाफिज जुबैर अली ज़ई शेख अलबानी के बारे में क्या कहता है कि उन्होंने कितनी मुस्लिम की हदीसों का 30 तकरीबन इनकार किया और बुखारी की कितनी रिवायतों को ज़ईफ कहते थे और उन्होंने तौबा भी नहीं की। तो इन्हीं के आलिम जुबैर अली ज़ई से मैं आपको सुनवाता हूँ कि वो क्या करें। जी तो मोहतरम जुबैर अली ज़ई साहब, ज़रा हमें बताइए अलबानी के बारे में वो क्या नजरिया रखते थे। सही बुखारी और सही मुस्लिम की सेहत पर इजमा है। शाहबुल्लाह ने तो ये दावा किया था और भी मुसलमान इजमा का दावा किया, बाज इख्तलाफ भी किया था, लेकिन जमहूर दारकुतनी ने बाज रवायात पर इख्तलाफ किया, लेकिन ज़ईफ नहीं करार किया था। सनद पर किया था या मतन पर? सनद पर किया था। आमतौर पर उनकी जो खिलाफ अलबानी साहब के बारे में मैंने सुना है कि उन्होंने सही मुस्लिम की कुछ 12 रवायतों के साथ इख्तलाफ इसके ऊपर ज़ईफ करा दी। ना सामीन इकराम, अलबानी साहब ने 30 से ज्यादा मुस्लिम की अहदीस को ज़ईफ करार दिया था। ओहो, यहाँ पर मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस याद आ रही है कि बाद में आने वाले लोग पहलों पर लान तान करेंगे। अब जो मोहम्मद अली ने जो कानून बनाया था उस कानून से तो नौज बिल्ला अलबानी भी मुनकिरीन हदीस बन गया। आगे सुने। बात तो रुजू किया और नहीं किया है, वो मरते भी शेख अलबानी की जो है ना, इसकी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की सही बुखारी, उसमें से कई रवायतों को ज़ईफ करा देंगे मरते सामीन इकराम, मरते वक्त भी अलबानी साहब ने तौबा नहीं की। ये जुबैर अली ज़ई फरमाया और बुखारी शरीफ की कई रिवायतों के भी ज़ईफ कहते थे। तो सामीन इकराम, आपने सुना, सारी बात हमने अल्हम्दुलिल्लाह खोल के आपके सामने रख दी और इस मोहम्मद अली के बनाए हुए कानून से अबू दाऊद भी गया और इनका मुहद्दिस असर जिनका बहुत बड़ा अलबानी साहब, जिनकी सही अबू दाऊद, ज़ईफ अबू दाऊद, सही तिरमिज़ी, ज़ईफ तिरमिज़ी ये किताबें मौजूद है। अफसोस है कि आज ये मोहम्मद अली के हाथों मुनकिरीन हदीस बन गया। तो सामीन इकराम, अपने दीनी भाई मोहम्मद हाजन हनफी को हमेशा अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरी हाजन हनफी साहब से बातचीत हुई है फ़ोन पर, वो भी खाना खा रहे हैं, उनको खाना खा लेने दें तसल्ली के साथ। कोई ऐसी बात नहीं है, इंसान की मसरूफियात होती हैं, तो शायद वो थोड़ा लेट हो गए, ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक है, उनको खाना खाने दें, इंशाअल्लाह आप थोड़ा इंतज़ार कर लें तो उनसे फिर गुफ्तगू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ग्रुप के साथियों, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। सब भाइयों से माजरत चाहूँगा कि शायद मैं 15 16 17 मिनट में लेट हुआ हूँ, तो इसकी मैं माजरत चाहूँगा। इंशाल्लाह ताला थोड़ा सा काम था। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी मोहतरम अरशद साहब, जैसा कि आपने कहा था कि आप मुझे मुनकरीन हदीस साबित करेंगे, तो सबसे पहले ज़रा तारीफ़ कर दें कि मुनकरीन हदीस कहती किसको हैं। आपके नज़र में मुनकरीन हदीस किसको कहते हैं, ज़रा ये ऑडियो में बता दें इंशाल्लाह ताला। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुनकरीन हदीस वो होता है जो असल हक़ाइक़ सामने होने के बावजूद हदीस का इनकार कर दे, उस हदीस को छोड़ दे, अपने मसलक की आड़ में आके किसी रवायत को छोड़ दे जो उसके अक़ीदे से टकराती हो, जो उसके मसाइल से टकराती हो, तो वो शख्स मुनकरीन हदीस होता है। ठीक है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हाजन हनफी साहब, मेरा आपसे सवाल है कि सही बुखारी आपकी नज़र में इसका क्या मुकाम है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मोहतरम अर्ज़ ये है कि ज़रा तरतीब से चले और बात जैसे जैसे क्लियर होती जाए फिर हम आगे चलेंगे। सबसे पहली बात, आपने ये जो है वो मुनकरीन हदीस की तारीफ़ की, लेकिन मैं यहाँ पर आपकी थोड़ी सी इस्लाह फरमा दूँ कि ये आपने तारीफ़ सही नहीं की। मुनकरीन हदीस उसको कहते हैं जो सराहतन नबी की हदीस को हदीस मानता ही नहीं है। मुनकरीन हदीस का ये दावा है, आपने शायद उनसे बात भी की होगी, मैंने तो बहुत दफ़ा। वो कहते हैं कभी जी कहीं किसी ने हदीस लिखी, कोई वो था फ़ारसी था, कोई ये था, कोई वो था, तो ये कैसे, तो वो कहते हैं कि ये नबी की हदीस है ही नहीं। ये है मुनकरीन हदीस का दावा। वो ये नहीं कहते कि हदीस है पर हम नहीं मानते, ये नहीं कहते। वो कहते हैं ये नबी की हदीस है ही नहीं। तो आप सही तारीफ़ करें इंशाअल्लाह ताला, फिर हम आगे चलेंगे। सही। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाजन हनफी साहब, सही बुखारी के बारे में मैंने आपसे अर्ज़ की है, उसका आप जवाब दें। आपने कहा कि मैंने तारीफ़ सही नहीं की। जनाब मोहतरम, जो हदीस का इनकार करे, सही हदीस का इनकार करे अपने मसलक की आड़ में आके, वो मुनकरीन हदीस कैसे नहीं हो सकता? वो मानता भी है ये रवायत सही है, लेकिन वो उस रवायत को छोड़ देता है कि मेरे इमाम साहब का ये मसला है या फ़लाँ, उस पर तावीलें करता है, झूठी तावीलें करता है, लेकिन उस हदीस पर अमल नहीं करता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा को छोड़ता है वो, और उसको क्या कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मोहतरम देखिए, मैं आपकी वॉइस दोबारा लगा देता हूँ। आपने कहा है कि आप मुनकरीन हदीस हैं, और ये बात मशहूर है कि मुनकरीन हदीस किसको कहा जाता है, जो सिरे से हदीस का इनकार करे। मैं आपकी वॉइस जो है दोबारा लगा देता हूँ। ये तो टॉपिक ही अलग है कि आप इस हदीस को मानते हैं लेकिन इस पर अमल नहीं करते। यानी फिर तो आपने ये अपनी दावा यूँ करनी है कि भाई आप हदीस को मानते हैं कि वाक़तन ये नबी की हदीस है, अमल नहीं करते, लिहाजा अमल ना करने की वजह से आप मुनकरीन हदीस बने, तो ये बात और हो जाएगी। आपका जो ऑडियो के अंदर दावा है वो ये दावा है कि मैं आपको मुनकरीन हदीस साबित करूंगा। अभी मैं आपकी वॉइस लगा देता हूँ। अब अपनी बात से आप पीछे ना हटे, या तो अपनी उस बात से रुजू कर लें कि भाई मुझसे गलती हो गई, मैंने आपके बारे में जो है वो गलत कहा था, तो दोबारा फिर इस नए दावे पर बात करेंगे। लेकिन जो असल आपका दावा है, आपने कहा मैं आपको मुनकरीन हदीस साबित करूंगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हाजन हनफी साहब, आपको माशाल्लाह इल्म तो बहुत है, लेकिन आप दूर रहते हैं। कभी हमसे ये इल्म आजमा के तो देखो। हम तो कहते हैं कि आप हमारे सामने हैं, हमसे गुफ्तगू करें, लेकिन आप सामने नहीं आते, भागते हैं। आपने कहा कि आपसे कोई मुनकरीन हदीस, अल्लाह के फजल व करम से कई मरतबा बात हुई है, किसी की ज़रूरत नहीं है ऐसी कोई बात करे, और आप कर लें बात। आपसे बड़ा मुनकरीन हदीस कौन है? आपसे भी हम गुफ्तगू करते हैं ना, तो आप भी मुनकरीन हदीस हैं। सही बुखारी की कितनी रवायात हैं जो आप अपने मसलक की आड़ में आकर छोड़ देते हैं। ठीक है, तो आपसे भी गुफ्तगू कर रहे हैं, आप हिम्मत करें, ये एतराज़ पेश करें हमारे सामने, फिर मैं आपको बतलाता हूँ ये कहाँ से साबित है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। यहाँ पर आप अपनी वॉइस सुने। यहाँ पर आपने ये कहा है कि भाई सबसे बड़े मुनकरीन हदीस तो आप हैं, आपके ये अल्फाज हैं। तो भाई हमने कौन सी नबी की हदीस का इनकार किया कि ये नबी की हदीस है ही नहीं? आपने ये दिखाना है, बाकी बातें बाद में इंशाल्लाह ताला।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ حاجن انفی صاحب، آپ نے میرا وائس بھی لگا دیا ہے، اس میں بھی میں نے یہی بات ذکر کی ہے کہ آپ صحیح بخاری کی جو روایات ہے وہ اپنے مسلک کی آڑ میں آ کر چھوڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، صحیح حدیث کو چھوڑ دیتے ہیں آپ لوگ، اور دوسری طرف اس کے الٹ عمل شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کبھی امام بخاری رحمہ اللہ پر طنز کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور احادیث کا انکار کرتے ہیں۔ آپ نے حدیثوں کا انکار بھی کیا ہے، میں انشاءاللہ یہ بھی ثابت کروں گا اللہ کے فضل و کرم سے، جی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے میں یہ بات بھی آپ کے سامنے رکھوں گا کہ آپ نے صحیح بخاری کی روایت کو جو ہے اس کا انکار کیا ہے کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں ہے۔ ٹھیک ہے محترم، اس میں آپ نے اپنی وائس میں کہا ہے کہ سب سے بڑے منکرین حدیث تو آپ ہو، یعنی جو منکرین حدیث ہے اس سے بڑا درجہ آپ نے ہمیں دیا ہے۔ تو منکرین حدیث تو بالکل حدیث کا انکار کرتے ہیں کہ نبی کی حدیث ہے ہی نہیں۔ اس وائس میں آپ نے کہا ہے کہ آپ حدیثوں کا انکار بھی کرتے ہو، تو یہی تو میں چاہتا ہوں کہ بات ہماری موضوع کے اوپر چلے۔ آپ نے وہ حدیث پیش کرنی ہے جس کو ہمارے علماء نے، ہماری کتابوں نے کہا ہو کہ یہ نبی کی حدیث ہے ہی نہیں۔ اب آپ نے خود اقرار کر لیا کہ ایسی بھی حدیثیں ہیں، تو برائے کرم آپ موضوع پر آ جائیں، وقت ضیاع نہ کریں، وہ حدیثیں لگائیں جس کو علماء اہل سنت والجماعت، علماء احناف نے کہا ہو کہ یہ نبی کی حدیث ہے ہی نہیں، وہ آپ حدیث پیش کریں۔ بڑی مہربانی، شکریہ۔ ٹھیک ہے محترم، پیش کریں۔ آپ نے ابھی اور بات کو اچھی طریقے سے واضح کر دیا کہ صحیح بخاری کو آپ نے کہا ہے کہ اللہ کے رسول کی یہ حدیث نہیں ہے، تو برائے کرم حوالہ لگائیں۔ بڑی مہربانی، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ حاجن انفی صاحب، آپ اپنا نظریہ پیش کریں کہ آپ کے مطابق صحیح بخاری کا مرتبہ کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ محترم، ایک بات یاد رہے، دیکھیں دعویٰ آپ کا ہے، آپ کو مجھے منکرین حدیث ثابت کرنا ہے، اور منکرین حدیث کی تعریف یہ ہے کہ انہوں نے حدیث کا انکار کیا ہے۔ اب آپ نے صرف وہ حدیث پیش کرنی ہے، آپ نے بخاری شریف کا نام بھی لیا، بخاری سے وہ حدیث پیش کرنی ہے جس کا ہم نے بالکل انکار کیا ہو، ٹھیک ہے نا میرے محترم؟ تو جو بات ہمارے مابین طے ہے آپ اسی کے اوپر رکھیں، ٹھیک ہے نا میرے محترم؟ باقی صحیح بخاری الحمدللہ صحیح کتاب ہے، اور الحمدللہ اس پر تو سب کا اتفاق ہے، ٹھیک ہے محترم؟ جزاک اللہ۔ اب آپ جو ہے وہ حدیث پیش کریں جس کا ہمارے علماء نے یا ہم نے انکار کیا ہو کہ یہ نبی کی حدیث ہی نہیں ہے، صحیح ہے؟ جزاک اللہ۔ جی انشاءاللہ میں آپ کے سامنے روایت رکھوں گا، لیکن آپ سے پہلے اقرار کرواؤں گا مکمل طور پر، تاکہ تمام گروپ ممبران پر یہ بات واضح ہو جائے کہ یہ صحیح بخاری کے بارے میں ان کا نظریہ کیا ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ سند اور متن دونوں لحاظ سے یہ صحیح بخاری جو ہے یہ اصل کتاب بعد کتاب اللہ کا رتبہ رکھتی ہے، یا اس میں کوئی سند اور متن کے لحاظ سے کوئی زیادتی یا کمی وغیرہ ہے تو وہ پیش کریں۔ جی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے میں یہ بات بھی آپ کے سامنے رکھوں گا کہ آپ نے صحیح بخاری کی روایت کو جو ہے اس کا انکار کیا ہے کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں ہے۔ حاجن حنفی صاحب، ابھی مناظرہ ختم نہیں ہوا، میں نے جو پیچھے بات کی ہے میں اس پر قائم ہوں، میں انشاءاللہ آپ کے سامنے روایت رکھوں گا۔ آپ گھبرا گئے ہیں، میں تو گھبرایا نہیں ہوں، جس نے بات پیش کرنی ہے وہ گھبرا نہیں رہا، آپ سے میں اقرار کروا رہا ہوں، بس آپ اقرار کریں، اگر آپ میں جرت ہے تو آپ اس بات کا اقرار کریں نا، تو انشاءاللہ میں آپ کے سامنے وہ روایت رکھتا ہوں۔ میں نے کب کہا ہے کہ میرے پاس کوئی روایت نہیں ہے؟ آپ بار بار میرے وائس لگا رہے ہیں، یہ گروپ ممبران نے سن لی ہیں، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ محترم، آپ حدیث پیش کریں اور ادھر ادھر نہ جائیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ اہل سنت والجماعت بخاری کو کس طرح مانتی ہے، صحیح ہے؟ جزاکم اللہ۔ تو جناب محترم، میں نے جو پوچھا ہے اس کا جواب دیں، مانتے ہیں اس کو؟ آپ اہل سنت ہے ہی نہیں ہے، پہلی بات، آپ سے جو پوچھا گیا اس کا جواب دیں، ٹھیک ہے؟ میں روایت لگاؤں گا، میں ذمہ دار ہوں اللہ کے فضل و کرم سے، اگر میں یہ ثابت نہ کروں تو پھر میں مناظرہ ہار جاؤں گا اللہ کے فضل و کرم سے، میں یہ بات لکھ کر بھی دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن آپ پہلے اس بات کا اقرار تو کریں نا کہ یہ سند اور متن کے لحاظ سے یہ صحیح ہے، اصل کتاب بعد کتاب اللہ کا یہ رتبہ پاتی ہے یا نہیں پاتی؟
آپ مجھے اس کا جواب دیں تو میں روایت انشاءاللہ پیش کرتا ہوں، اور میرا کوئی سوال نہیں ہے آپ سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دیکھیں محترم، بخاری کی جو سند ہے اس پر تو اتفاق ہے، متن پر علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ اور بعض محدثین نے جو ہے وہ تھوڑا سا کلام کیا ہے، صحیح ہے نا؟ جزاکم اللہ۔ مطلب آپ کے نزدیک صحیح بخاری کا جو متن ہے یہ آپ کے نزدیک محفوظ نہیں ہے، یہی بات ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دیکھیں محترم، میری بات کو آپ سمجھے، میں کہہ رہا ہوں جس طرح سند پر اجماع ہے نا، اس طرح متن پر اجماع نہیں ہے۔ بعض جو ہے امام نووی رحمۃ اللہ نے مسترب کہا ہے، کسی نے کچھ کہا ہے، تو اس پر جس طرح سند پر اجماع ہے اس طرح متن پر اجماع نہیں ہے، ٹھیک ہے میرے محترم؟ جزاکم اللہ۔ اور پھر اس کے بعد اور بھی ہے کہ وہ پھر جب حدیث آ گئی تو حدیث دیکھنے کے بعد ہم دیکھیں گے کہ یہ کیا حدیث ہے، کس طریقے سے ہے، کس اصول کے تحت ہے، کیا ہے، وہ تو پھر بعد کی چیزیں ہوگی نا۔ آپ حدیث پیش کریں، جزاکم اللہ۔ جناب محترم، آپ کہتے ہیں کہ اس کے متن پر جو ہے نا اتفاق نہیں ہے۔ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے، میں ان کا پوچھ ہی نہیں رہا جن کا آپ بتا رہے ہیں، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ یہ کہتے ہیں کہ صحیح بخاری کا جو متن ہے یہ محفوظ نہیں ہے، میرا یہ سوال ہے، اس کا جواب دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تمام گروہ ممبران سے میری اپیل ہے کہ جو اس مناظرہ کو دیکھنے آئے ہیں کہ انسان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہ راہ راست پر آئے، ٹھیک ہے؟ آپ کوشش کریں صراط مستقیم پر چلنے کی، ٹھیک ہے، اور کوشش کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر چلنے کی، اور ان لوگوں کے دھوکہ بازیوں سے آپ بخوبی واقف ہو جائیں کہ یہ کیسے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اللہ کے لیے تحقیق کریں کہ ائمہ مسلمین محدثین کا فہم کیا تھا۔ جب آپ تقلید جیسے نظریات سے ہٹ کر دین اسلام کو دیکھیں گے تو وہ آپ کو بالکل روشن نظر آئے گا، ٹھیک ہے؟ تو تمام بھائی جو اس مناظرہ کو دیکھنے آئے ہیں وہ اللہ کے لیے دین میں تحقیق کریں، ائمہ مسلمین محدثین کے منہج پر قائم ہوں۔ خدا را یہی وقت ہے، قبر میں کسی نے ساتھ نہیں جانا، نہ دیوبندی نے کسی نے جانا ہے، نہ کسی بریلوی نے جانا ہے، نہ کسی اہل حدیث نے جانا ہے تو آپ کے اعمال نے جانا ہے کہ آپ کیا کر کے آئے ہیں۔ تو لہٰذا آپ کوشش کریں کہ آپ صراط مستقیم پر جو ہے نا آئیں۔ جب آپ ہدایت کی طرف لے کے تلاش میں نکلیں گے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ مسلک محدثین پر ہی اپنا اتفاق پائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی حاجن حنفی صاحب، لگتا ہے آپ کی حالت خراب ہو گئی ہے، جلدی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ محترم دیکھیں، میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ جہاں تک علماء نے جو وضاحت کی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ اب کیا میں اپنا نواں دعویٰ پیش کروں؟ جب میں نے کہا کہ سند پر اتفاق ہے، متن پر امام نووی رحمۃ اللہ نے بتایا، وہ میں نے آپ کو بتا دیا، اور یوں سمجھے کہ جو امام نووی کا دعویٰ ہے نا وہی میرا دعویٰ ہے، صحیح ہے؟ اب آپ حدیث پیش کریں، دیر نہ کریں، جزاکم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میں بھی تمام بھائیوں کے گروپ میں جتنے بھی جو گروپ والے بھائی ہیں مناظرہ دیکھنے کے لیے آئے ہیں، اس بات کی یادگیری رکھیں کہ اس بندے نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ مجھے منکرین حدیث ثابت کرے گا۔ اب میں کہتا ہوں یہ ادھر کی باتیں کرے گا، 1 گھنٹے کا وقت ہے، تقریباً آدھا پونا گھنٹہ ہو چکا ہے، یہ ادھر کی باتیں کرے گا۔ اللہ کی مدد اور توفیق سے ایسی کوئی ایک حدیث بھی یہ پیش نہیں کر سکے گا جس کا ہم نے انکار کیا ہو، کیونکہ منکرین حدیث سرے سے مانتے ہی نہیں ہیں کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم تو الحمدللہ مانتے ہیں۔ تو آج دیکھتے ہیں یہ کون سی حدیث پیش کرتا ہے جس کا ہم نے انکار کیا ہے کہ بھائی یہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے ہی نہیں۔ آج پتہ چلے گا انشاءاللہ تعالی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حاجن حنفی صاحب، دھوکہ نہ دیں، آج آپ محمد علی محمدی کے سامنے آئے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ میں نے تجھے پہلے کہا تھا کہ آپ ہم سے گفتگو کا شوق تو رکھیں نا، ہم اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی حالت خراب کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ نے کہا
کہ میں نے آپ کے سامنے اختلاف رکھ دیا ہے. جناب اگر ایک روایت کے اندر اختلاف ہو تو آپ کیا اس روایت کو وہیں پہ چھوڑ دیں گے؟ آپ اپنا ایک نظریہ تو پیش کریں گے کہ میں اس روایت کو جمہور کی موافقت کی وجہ سے صحیح مانتا ہوں، یا جمہور نے کسی راوی پر جرح کیا ہے تو میں اس روایت کو ضعیف مانتا ہوں جس بنیاد پر انہوں نے جرح کیا. آپ اپنا ایک نظریہ تو رکھیں گے نا. تو جناب دھوکہ نہ دیں. یہ تمام گروپ ممبران دیکھ رہے ہیں، آپ کی حالت خراب ہو گئی ہے. تو آپ جن سے پوچھ رہے ہیں مجھے یہ بھی پتہ ہے، ٹھیک ہے. آپ نے متن کا انکار کیا ہے نا، وہ مجھے پتہ ہے کس کی وجہ سے کیا ہے اور کیوں کیا ہے، ٹھیک ہے. تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا جنازہ نکل چکا ہے. جو آپ کے پلے بچتا تھا نا وہ بھی آپ سے چھوٹ گیا ہے، جو آپ نے اوپر سند کا اتفاق ظاہر کر دیا ہے. حاجن حنفی صاحب، میں تو کوئی غیر چیز کا مطالبہ ہی نہیں کر رہا. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کے نزدیک صحیح بخاری کا مقام کیا ہے، تاکہ یار سب گروہ ممبران کو پتہ تو چلے نا. میں روایت پیش کروں گا اللہ کے فضل و کرم سے. میں اب بھی قائم، نہ مناظرہ ختم ہوا ہے اور نہ ہی میں نے کوئی ایسی بات کی ہے کہ میرے پاس روایت نہیں ہے. میرے پاس اللہ کے فضل و کرم سے روایت موجود ہے اور انشاءاللہ میں لگاؤں گا گروپ میں، ٹھیک ہے. لیکن آپ سے میں جو صحیح بخاری کے بارے میں پوچھ رہا ہوں نا، یہ انشاءاللہ آپ جواب دیں گے تو پھر میں آپ کے سامنے روایت رکھوں گا، تاکہ تمام گروپ ممبران کو پتہ ہو کہ آپ کے نزدیک صحیح بخاری کا مقام کیا ہے. سند پر تو آپ نے اتفاق ظاہر کر دیا ہے، متن کے بارے میں آپ کا کیا نظریہ ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ بھی آج بات یاد ہے، آپ کا واسطہ بھی آج حاجر حنفی سے پڑا ہے. جو اسلاف کا نظریہ ہے میں نے آپ کو بتا دیا، وہی ہمارا نظریہ ہے. میں آپ کو وہی تو کہہ رہا ہوں کہ سند پر اتفاق ہے، متن پر اتفاق نہیں ہے. جو بات اجماع نے نقل کی ہے وہی میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. یا میں الگ سے کوئی اپنا نیا، اور میں دیکھتا ہوں 1 گھنٹہ آپ ضائع کرو گے، اللہ کی مدد اور توفیق سے ایک بھی حدیث ایسی نہیں پیش کر سکو گے جس میں حنفیوں نے کہا ہو کہ نبی کی حدیث ہے ہی نہیں. آج آپ کو بھی پتا چلے گا کہ آپ کا آج واسطہ کس سے پڑا ہے. ہمت ہے تو حدیث لگا دو. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دیکھیں محترم، بخاری کی جو سند ہے اس پر تو اتفاق ہے. متن پر علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ اور بعض محدثین نے جو ہے وہ تھوڑا سا کلام کیا ہے. صحیح ہے نا. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بھائی جو اسلاف کا نظریہ تھا میں نے آپ کو بتا دیا. حدیث آپ کے پاس ہے نہیں، پیش آپ نے کرنی نہیں ہے، 1 گھنٹہ آپ نے پورا کرنا ہے. تو چلے کوئی بات نہیں، میں نے اسلاف کا نظریہ آپ کو بتا دیا. آپ مانتے ہو تو آپ کی مرضی ہے، نہیں مانتے ہو تو آپ کی مرضی. جزاکم اللہ. حاجن حنفی صاحب، آپ کھل کر وضاحت کریں، ٹھیک ہے. آپ نے پہلے جو ذکر کیا ہے وہ بعض محدثین کا ذکر کیا ہے، ٹھیک ہے. اور دوسری بات، آپ کا کیا نظریہ ہے اس کو آپ دبے لفظوں میں نہ بیان کریں، اس کو آپ کھل کر بیان کریں. آپ نے کہا بعض محدثین نے انکار کیا ہے، جمہور نے یہ بات نہیں ذکر کی، ٹھیک ہے. میں نے وائس لگا دیا ہے. اب آپ کا کیا نظریہ ہے؟ آپ نے پہلے اوپر یہ کہہ دیا ہے کہ بعض نے اس کا انکار کیا ہے. سبھی نے انکار نہیں کیا، بعض نے کیا ہے، جمہور نے نہیں کیا. تو آپ انشاءاللہ اس کا ہمیں تسلی بخش جواب دیں تاکہ میں روایت پیش کروں. کو جناب محترم، میں انشاءاللہ آپ سے 2 گھنٹے گفتگو کے لیے بھی تیار ہوں، ٹھیک ہے. لیکن اتنا وقت لگنا ہی نہیں چاہیے. آپ کو چاہیے آپ کھل کر وضاحت کر دیں، ٹھیک ہے. آپ دبے لفظوں میں وضاحت تو کر چکے ہیں لیکن مکمل طور پر وضاحت کریں تاکہ گروپ ممبران کو سمجھ آئے کہ یہ حاجن حنفی کا یہ نظریہ ہے صحیح بخاری کے بارے میں، ٹھیک ہے. تو میں انشاءاللہ روایت لگاؤں گا. میرے پاس آپ کہتے ہیں کہ آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ روایت لگائیں. مجھے پتہ ہے آپ کیوں کہہ رہے ہیں، آپ جان چھڑوا رہے ہیں. جان نہیں چھوٹے گی آج، ٹھیک ہے. مان لیا کہ ہمارا آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ وقت طے ہوا ہے، حاجن حنفی سے ہی طے ہوا ہے، ہمیں بالکل یاد ہے. لیکن آج انشاءاللہ آپ کو دکھلائیں گے کہ محمد علی محمدی کے پاس دلائل کیسے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دیکھیں محترم، پہلی بات آپ یاد رکھیں کہ شاید آپ محدثین کے اصولوں سے واقف نہیں ہیں. بعض دفعہ سند صحیح ہوتی ہے لیکن متن صحیح نہیں ہوتا. بعض دفعہ متن صحیح ہوتا ہے لیکن اس کے سند میں گڑبڑ ہوتی ہے. آپ حدیث پیش کریں پھر ہم دیکھیں گے کہ وہ کس طرح سے ہے، اس کا کیا حساب کتاب ہے. ٹھیک ہے نا میرے محترم. جزاکم اللہ.
चले भाई, मैं बहस को ख़त्म करता हूँ। मैं मतन को सही मानता हूँ और आप जो रिवायत पेश करेंगे फिर हम उसके बाद देखेंगे कि उस पर क्या हिसाब किताब है। मैं सही मानता हूँ मतन को, सही है। अब आप हदीस पेश करें। जज़ाकुमुल्लाह। हाजन हनफी साहब, मैंने आपसे एक आम सा सवाल पूछा है। आप ये कह दें कि सही बुखारी की जो रवायात हैं इनका मतन महफूज नहीं है, इतनी बात कह दे, फिर मैं इंशाल्लाह आगे रवायत लगा दूंगा। या फिर इकरार करें कि मेरा जो नज़रिया है वो इस पर इत्तेफाक का ही है, मैं जमहूर की जो है ना कौल को तरजीह देता हूँ। आपने कहा बाज़ ने इनकार किया है, जमहूर ने इनकार किया ही नहीं है, ये आपने खुद ही इकरार कर लिया है। ठीक है, तो आप अपना नज़रिया पेश करें कि आपके मुताबिक इसकी क्या हैसियत है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। तमाम गुरु मेंबरान ने ये वॉइस सुन ली है हाजन हनफी साहब की। इन्होंने ऊपर सनद पर भी इत्तेफाक जो था वो ज़ाहिर कर दिया है और इन्होंने सही बुखारी का मतन भी महफूज मान लिया है। इन्होंने कहा मैं सही मानता हूँ। ठीक है, तो अब मैं इंशाल्लाह रवायत लगा देता हूँ। जी मोहतरम, सही है, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको आपका दावा भी याद दिला दूं कि आपने हदीस लगानी और फिर हमसे दिखाना है कि हमने इसका इनकार किया है कि ये नबी की हदीस ही नहीं है। ये आप अपना दावा याद रखिएगा, सही है। जज़ाकुमुल्लाह। ਤੇ ਬੁਖਾਰੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਨਬੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਪੜ ਜਾਵੇ। ਅਬੂ ਦਾਊਦ ਸਾਹਿਬ ਤੇ 5 ਨੂੰ 10 ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਇਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਕਿ 5 ਨੂੰ ਮਦੀਨੇ 5 ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੁਖਾਰੇ ਜਾ ਕੇ 10 ਬਣੇ। ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੌਲ ਸੁਣਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੁਖਾਰੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਨਬੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਪੜ ਜਾਵੇ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ग्रुप के साथियों, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। मैंने दावा आपको याद दिलाया था, फिर आपको याद दिलाता हूँ कि हमारे और मोहम्मद अली के भाई में ये बात है कि इसने वो हदीस पेश करनी है जिसका हम मानते ही नहीं कि ये नबी की हदीस ही नहीं है। इसके अलावा अगर वो कोई भी बात करेगा तो वो उसकी बात नहीं मानी जाएगी। जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मोहम्मद अली भाई, जब भी बात करनी होगी तो पूरी देनी होगी। या पता नहीं किसकी बात कर रहा है, ना समझ में आ रहा है कि कौन सी हदीस की बात कर रहा है, तो ऐसे नहीं होगा। दलील आपने ऐसी देनी है जिसको हम सुकून से समझे पढ़े। हमें बात है कि वाकई भाई यही बात है, और दिखाना आपने ये है कि हमें इनकार करना है कि ये नबी की हदीस ही नहीं है। ठीक है मोहतरम, जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। रवायत मैंने लगा दी है सही बुखारी की, और आपके अमीन काड़वी साहब का जो मुनाजरा था उससे मैंने ये वीडियो भी लगा दी है। उन्होंने इस हदीस का इनकार किया है, हदीस होने का इनकार किया है। ठीक है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हाजन हनफी साहब, मुकम्मल अपलोड करने में वक्त लगता है। ठीक है, मैं आपको मुनाजरा के लिंक भी भेज दूंगा इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से। आप इस बात पर इस वक्त क्या कहना चाहते हैं कि अमीन काड़वी साहब ने इस हदीस का इनकार किया है। हमारे मुनाजर ने ये पेश की थी, उसके जवाब में आप अगर वीडियो मुकम्मल तौर पर तहम्मुल के साथ सब्र के साथ सुने तो आपको समझ आएगी कि बुखारी में जो वो ज़िक्र कर रहे हैं वो सही बुखारी की रवायत का है। मैं इंशाअल्लाह लिंक भी भेजूँगा, लेकिन आपसे इल्तमास है कि आप इस बात पर इत्तफाक करते हुए इस पर आप क्या कहते हैं। अगर ये मेरी बात झूठी हुई मैं मुनाजरा हार जाऊंगा, अगर ये मेरी बात सच्ची है तो इस पर आप क्या कहते हैं। मैं इंशाल्लाह लिंक भी भेज दूंगा आपको, बाद में आप तहकीक कर लेना इंशाल्लाह। उसके बाद फिर गुफ्तगू दोबारा आप कर सकते हैं। जब आपका दिल चाहे ना कि मैं यहाँ पर झूठा साबित हो रहा हूँ तो आप उस वक्त दोबारा आ सकते हैं, कोई मसला नहीं है।
मोहतरम अंगूर खट्टे हैं, हाँ ऐसे नहीं होगा बस बीच में से टुकड़ा लगा दिया और आपकी जान छूट जाएगी। हमें कैसे पता चलेगा ये कौन सी हदीस की बात कर रहा है, कहाँ की बात कर रहा है। आपने दावा करना है कि ये दिखाना है कि हमने ये इनकार किया हो कि ये नबी की हदीस ही नहीं है, और हमें क्या पता ये जो आपने स्क्रीन दिया इस हदीस की बात कर रहा है ये किसी और हदीस की बात कर रहा है। अपना दावा पूरा दे मेरे मोहतरम, ऐसे थोड़ी होगा यार। ओ भाई ये मुनाजरे की वीडियो शीडियो की ये बातें छोड़ो, आपने सबूत देना है, वो सबूत आप पूरा पेश करेंगे, पूरी वीडियो हो। आपने आपको बताना चाहिए था ना कि मैं वीडियो की सूरत में ये जवाब दूंगा। हम वीडियो आप देखेंगे, 2 दिन पूरी वीडियो देखेंगे, क्या है क्या नहीं सारे लोग देखेंगे, ऐसे सबूत दिया जाता है। खुदा के बंदे सबूत देना तो ऐसा तो देता, वीडियो का दिया है वो भी, और वो भी वीडियो में पता नहीं कौन सी बात चल रही है, तो सारे लोग देखेंगे। पूरी वीडियो दो कुछ दो, ऐसे काम नहीं चलेगा मेरे प्यारे भाई। ऐसी चीज पेश करो जिससे आप अपने दावा में पूरे हो सके, और उसके अंदर ये हो कि ये हदीस नबी की है ही नहीं। ऐसे आपने बीच में से टुकड़ा लगा दिया और आपकी दलील बन गई, ऐसे कैसे होगा मेरे भाई? इतना आसान थोड़ी है, आप बस ऐसे दिखा के चले जाएंगे। अच्छा दूसरी बात ये है गई, वीडियो को तो हम देख लेंगे। अच्छा आपके पास यही सबूत है इस मसले में, और कोई किताब का हवाला, कोई स्कैन और कुछ नहीं है? सही, बस यही आपके पास वीडियो है, तो फिर तो वीडियो देखने के बाद ही कोई फैसला होगा। उसके अंदर ये हो कि ये नबी की हदीस है ही नहीं। समझे मेरे मोहतरम? जज़ाकुमुल्लाह। जनाब मोहतरम अंगूर खट्टे हैं, अब आपको इसीलिए कड़वे लग रहे हैं, ठीक है जनाब। आपके सामने मैंने ये वीडियो लगाई है अमीन ओकाड़वी साहब की, मेरे पास मुनाजरा मौजूद है, ठीक है। अपलोड करने में वक्त लग जाएगा। मैं कहता हूँ आप इस बात पर हुक्म लगाएं। मैं इंशाल्लाह अगर ना दिखला सका ये बात, मैं इंशाल्लाह आपको दोबारा मुकम्मल वीडियो बनाकर भी आपको दिखला दूंगा या मुकम्मल अपलोड भी कर दूंगा, ठीक है। इस हदीस के बारे में उन्होंने ये कहा है, ठीक है। तो आप इस पर क्या कहना चाहते हैं वो वजाहत करें हमारे सामने। अब आप ये जान छुड़वाने के लिए ये बात ना हमें सुनाएं कि आपने ये आधी ऑडियो लगाई है, आपके सामने वीडियो चलाई है, ये उन्हीं की वीडियो है। आपके अमीन ओकाड़वी साहब हैं या नहीं है? बात उनकी है, आवाज़ उनकी है या नहीं है, ये बतलाएं। चले आप थोड़ा इंतज़ार करें, मैं इंशाल्लाह दोबारा वीडियो बनाता हूँ और आपके सामने वो रवायत भी पेश कर देता हूँ जिस रवायत के बारे में इन्होंने ये बात जिक्र की है। भाई ये वीडियो पूरी डाउनलोड करके अभी के अभी ग्रुप में भेजो, सही है? जज़ाकुमुल्लाह। जनाब मोहतरम है ही नहीं, इन्होंने इनकार कर दिया है। जो मैंने वीडियो पेश की है इसमें इन्होंने इनकार कर दिया है। मैं इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ, मैं दोबारा बनाता हूँ, थोड़ा इंतज़ार करें। इंशाल्लाह तमाम ग्रुप मेंबरान से अपील है कि आप जिस वक्त चाहें आप ये देख सकते हैं। मैं इंशाल्लाह बनाकर दोबारा अपलोड कर देता हूँ वीडियो, थोड़ा वक्त लगेगा तो थोड़ा इंतज़ार करें। ठीक है भाई, इतना बता दो, आपके पास इस वक्त सिर्फ यही सबूत है, इसके अलावा कोई सबूत नहीं है, बस ये बता दो फिर वीडियो भेज दो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ग्रुप के साथियों, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आप सब भाइयों की खिदमत में बड़ी एक अहम चीज़ जो सुनने को मिली है कि देखें गैर मुक़ल्लिद कैसा मुहक्किक है कि अल्लामा सफदर अमीन ओखड़वी रहमतुल्लाह, तो बात की बात है, इसने इब्ने दाऊद को मुनकिरीन हदीस बना दिया, कह दिया कि ये नबी की हदीस का इनकार करने वाला है। इब्ने दाऊद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये बुखारी की जो हदीस है ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं है, बल्कि सहाबी का अपना कौल है। अब मैं ऐसे मोहम्मद अली को जो है ना कयामत तक का वक़्त देता हूँ कि हमें फतवा बाद में लगाना, एक ऑडियो डाल दे कि इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने भी इस हदीस का इनकार किया है, और ये उसको मुनकिरीन हदीस मानता है। अगर किसी गैर मुकद्दमे मोहम्मद अली में जुर्रत हो तो ये ऑडियो डाल दे, फिर आके मेरे से जवाब ले ले। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हाजन हनफी साहब, आपने मुझसे मुतालबा किया था कि मुकम्मल मुनाजरा अपलोड करें। मैं इंशाल्लाह मुकम्मल भी अपलोड करता हूँ। ये मैंने 5-6 मिनट की वीडियो बनाकर अपलोड की है ताकि तमाम ग्रुप मेंबरान सुन लें, और अभी मैं इंशाल्लाह मुकम्मल मुनाजरा जब ये वीडियो ग्रुप में चली जाएगी तो मैं मुकम्मल वीडियो जो है वो अपलोड कर दूँगा इंशाल्लाह।
ہوئی میں کہنا قاضی صاحب ادھر اس نے گلا کرنے کی لوڑ نہیں صرف ایک حدیث صرف ایک 18 جگہ نفی ہوئے 10 جگہ اس بات ہوئے ہمیشہ کا ڈبل ہوئے جیڑا اس کا نماز نہ پڑھے وہی نماز نہیں ہوتی اور اس حدیث نو دلیل شرعی نال صحیح ثابت کرو کہ اللہ نے انہوں صحیح آکھیا ہے یا اللہ کے رسول نے صحیح آکھیا ہے یہ اگر تسی ثابت کرتے ہو تو میں ہن بھی کہنا کہ میں الحمدللہ اس کے ہنے 4 رکعتاں پڑھاں گا اور اس مسئلے وچ میں غیر مقلد ہو جاواں گا اس واسطے یہ جواب دیو کہ 5 نو 10 کرنا یہ جائز ہے یا نہیں ابو داؤد حنبلی نہیں یہ فقہ کی کتاب نہیں ہے ابو داؤد کی کتاب فقہ نہیں حدیث کی کتاب ہے نا محدث سیاست دا انہیں بھی آتا بھی یہ جی بخاری والی روایت ہے وہ سامنے والے دیکھ کے دس دیتا ہے کہ یہ سرے تو اللہ دے نبی دی حدیث ہے ہی نہیں تے 5 جو ایک گل بھی ثابت نہ ہوئی ایک گل بھی ثابت نہ ہوئی میں باقی وقت دینا گنتی کر کے ذرا ثابت کر دوں نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد بخاری شریف دے وچوں الحمدللہ حدیث پڑھ کے میں اپنا موقف واضح کیتا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام 4 جگہ تے جڑا صرف بیان کرنے آ کہ اللہ دے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی سنت ہے اللہ دے نبی دا یہ عمل سی مولوی صاحب نے اپنی دبی زبان کے اندر صاف طور تے بخاری دا انکار کر دیتا ہے یہ فرمایا نے کہ کیوں بھائی موتا امام مالک رحمت اللہ علیہ کی کتاب مدینے کی لکھی ہوئی تے بخاری شریف بخارے والے امام کی لکھی ہوئی ہے بخارے والے امام کی بخارے کی حدیث مننی ہے کتاب مننی ہے یا مدینے والے کی مننی ہے کیا ہے سبھی زبان میں اس بخاری کا انکار کیتا ہے جس متعلق انہوں نے اپنے لکھے ہے کدی تفق الائمہ علی انہ اصح الکتب بعد کتاب سبحان اللہ اس بات کے اوپر ائمہ کرام کا اتفاق ہو چکا ہے کہ اللہ دی پاک کتاب قرآن مجید تو بعد سب تو زیادہ صحیح کتاب ہے تے بخاری شریف دے وچوں الحمدللہ ہر باری ٹائٹل تے بڑا اپنا لکھیا ہے دکاندار نے لکھیا ہے کدے صاحب کتاب لاگے ٹٹیاں ایک منٹ یار ریکارڈنگ کرن دے بعد کری سن السلام علیکم ورحمۃ اللہ انشاءاللہ میں مکمل بھی لگا دیتا ہوں لیکن یہ آپ کو مطالبہ کے اوپر میں نے کچھ بڑی ویڈیو بنائی ہے مکمل بھی میں اپلوڈ کر دیتا ہوں اور آج آپ کا جنازہ نکل چکا ہے اور آپ آج مکمل طور پر واضح طور پر مناظرہ ہار چکے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے میں نے یہ ثابت کیا ہے کہ آپ نے سرے سے صحیح بخاری کی جو روایت ہے اس کا انکار کیا ہے یہ الفاظ آپ کے امین اوکاڑوی صاحب نے کیے اپنے مناظرہ میں کیے ہیں اس کو بخوبی سن بھی لینا میں مکمل بھی اپلوڈ کرتا ہوں تمہاری یہ خواہش تھی نا تم نے میرا وقت ضائع کیا ہے انشاءاللہ اللہ تجھ سے پوچھے گا اس کا ٹھیک ہے تو نے جان چھڑوانے کی خاطر یہ بات کی ہے کہ گروہ ممبران سو جائیں گے انشاءاللہ وہ صبح بھی دیکھ لیں گے ٹھیک ہے آپ پریشان نہ ہوں وہ مکمل بھی دیکھ لیں گے تو انشاءاللہ اس کا فیصلہ گروہ ممبران بخوبی کر لیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ گروپ کے ساتھیوں اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آج محمد علی بھائی کی ایک نئی تحقیق آئی ہے کہ جس کسی محدث نے عالم نے مفتی نے کسی حدیث کے بارے میں یہ کہا ہوگا کہ یہ نبی کی حدیث نہیں ہے بلکہ موقوف ہے یعنی صحابی کی بات ہے تو محمد علی کے فتوے سے وہ سارے کے سارے محدثین منکرین حدیث بن گئے آپ دیکھیں کہ اس کا دعویٰ کیا تھا کہ یہ حاجن حنفی کو کے سامنے ایسی بات پیش کرے گا کہ ہم نے یہ کہا ہو کہ یہ حدیث نبی کی ہے ہی نہیں یہ اس کو ثابت کرنا تھا اور اس نے ثابت کیا ہے اور آپ انشاءاللہ تعالی صبر کریں
کل کی تاریخ میں انشاءاللہ تعالی جتنے محدثین نے اس حدیث کو جو ہے وہ کہا ہوگا کہ یہ صحابی کی بات ہے، اور ان کے علماء نے جن جن حدیثوں کے بارے میں کہا ہوگا کہ یہ صحابی، وہ سب انشاءاللہ تعالی میں اس کے ندر لگاؤں گا، اور پھر محمد علی صاحب سے گزارش کروں گا کہ بھائی ایک ایک کا نام لے کر آپ کہتے جاؤ بھائی یہ بھی منکرین حدیث ہے، یہ بھی منکرین حدیث ہے، یہ بھی منکرین حدیث ہے۔ تو آپ انشاءاللہ تعالی دل تھام کر رکھیں، انشاءاللہ تعالی آج مصروفیت ہے، کل جیسے ہی مجھے وقت ملتا ہے تو انشاءاللہ تعالی میں پیش کرتا جاؤں گا۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ محترم آپ صبر کریں، مناظرہ کون ہارا کون جیتا یہ تو بات کی بات ہے، لیکن آپ نے بڑے بڑوں کا جنازہ نکال دیا۔ ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ کو بھی نہ بخشا، امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی نہ بخشا، بڑے بڑوں کو آپ نے نہ بخشا۔ کیا آپ کی تحقیق ہے؟ اللہ رحم کرے گا، صبر کرے، انشاءاللہ تعالی صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ اللہ پاک آسانی فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جناب محترم امام ابو داؤد رحمہ اللہ کا میں جواب دینے کا پابند ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ قیامت تک کی بات کرتے ہیں، محمد علی محمدی تمہاری ہر بات کا جواب لیے بیٹھا ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ رہا کہ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس کو موقوف قرار دیا ہے، آپ کے امین و کاڑوی صاحب نے سرے سے انکار کیا ہے، ٹھیک ہے؟ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، مرفوع حدیث نہیں ہے۔ ان کا اعتراض اس سند پر تھا، کس پر تھا؟ اس سند پر تھا کہ اس سند کے ساتھ یہ روایت مرفوع ثابت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے سند صحیح بخاری کے بارے میں کیا کہا ہے؟ آپ نے کہا ہے کہ صحیح بخاری کی جو سند ہے اس پر ائمہ مسلمین محدثین کا اتفاق ہے، تو آپ کے لیے امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی بات رہی نہیں ہے۔ میں نے پہلے بتا دیا تھا کہ تمہارا جنازہ نکل چکا ہے، میں نے اوپر بھی کہا تھا، تو تمہارا نکل چکا ہے۔ اور رہی 2 رکعتوں کے بعد رفع الیدین جو مرفوع ہے، میں امام ابو داؤد رحمہ اللہ سے ہی دکھلا دیتا ہوں۔ اور دوسری بات، یہ صحیح ابن خزیمہ کے اندر بھی روایت موجود ہے مرفوع، اور شرح سنن البغوی کے اندر بھی موجود ہے، اور وہاں پر تصحیح بھی موجود ہے۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فتاوی الکبریٰ کے اندر اس روایت کو مرفوع ذکر کیا ہے اور اس کو صحیح قرار دیا ہے۔ جناب آپ کے پلے کچھ بھی نہیں بچا، نہ آپ کے پلے امام ابو داؤد رحمہ اللہ آئے ہیں، کیونکہ آپ نے سند پر اتفاق پہلے ظاہر کر دیا ہے۔ تو امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے جو بات ذکر کی ہے تو ان کا اعتراض سند پر تھا آپ کے پلے کچھ نہیں رہا، کیونکہ میں نے یہ دیکھو کتاب الصلاۃ امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی میں نے لگا دی ہے کہ جب 2 رکعتیں پڑھ کر اٹھتے تو اللہ اکبر کہتے، اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے۔ یہ مرفوع لے کے آئے ہیں ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے ہی۔ جناب میں بالکل اللہ کے فضل و کرم سے اسی انتظار میں ہوں، اور انشاءاللہ جو بات میں نے ذکر کی ہے میں اس پر قائم ہوں۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی بات کو آپ جوڑ ہی نہیں سکتے، کیونکہ آپ نے سند پر اعتراض کر دیا ہے۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے سند پر اعتراض کر دیا، آپ نے اتفاق ظاہر کر دیا ہے۔ اوپر وائس لگاؤں آپ کی، ٹھیک ہے؟ آپ نے کہا سند پر اتفاق ہے، اور رہا یہ معاملہ کہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 2 رکعتوں کے بعد کا، تو جناب 2 رکعتوں کے بعد کا امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے باب قائم کیا ہے، جنازہ نکل گیا حنفیوں تمہارا، ٹھیک ہے؟ باب قائم کر کے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے ہی وہ مرفوع روایت لے کے آ رہے ہیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ بھائی وہ تو انشاءاللہ تعالیٰ پتہ چلے گا کل، انشاءاللہ تعالیٰ میں اسکین لگاتا جاؤں گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے فتویٰ طلب کرتا رہوں گا، اور باقی یہ ویڈیو ہم دیکھ لیں، باقی بات انشاءاللہ تعالیٰ کل ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور دوسرا اعتراض کیا ہے ان کے امین و کاڑوی صاحب نے کہ مدینے والی کتاب میں یہ موقوف ہے، صحابی کا قول ہے، اور بخارے جا کر یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بن جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ جناب محترم عبد الرحمن بن قاسم کا نسخہ اٹھا کے دیکھو، وہاں پر مرفوع بھی موجود ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے دیوبندیوں کہاں تک بھاگو گے آج؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جناب محترم مناظرہ اب ہو رہا ہے، کل نہیں ہو رہا، ابھی بات کرو،
ٹھیک ہے، تاکہ میں نے اتنی محنت کی ہے، میں بھی کہہ سکتا تھا میں کل جو ہے نا یہ ویڈیو مکمل لگا دوں گا، لیکن میں نے محنت کی ہے، تمہاری اس بات کا جواب دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جناب محترم آپ ابھی جو بات کرنی ہے پیش کریں ہمارے سامنے، تاکہ گروپ ممبران اتنے فری نہیں ہے کہ وہ جب آپ وقت دیں گے وہ آپ کی بات آ کے سنیں گے، ٹھیک ہے۔ ابھی وقت آپ کے پاس ہے، آپ یہاں پر بات کریں۔ محترم آپ کی ویڈیو تو دیکھیں پہلے کہ ویڈیو کے اندر کیا ہے، اگر ویڈیو میں جو چیز آپ پیش کریں وہی ہوگی تو پھر بات ہوگی نا، ویڈیو نہیں دیکھیں، صحیح ہے۔ تو باقی بات انشاءاللہ تعالی کل ہوگی، کل کا وقت رکھ لیں آپ 9 بجے کا، صحیح ہے۔ جزاکم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ محترم دیکھیں، میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ جہاں تک علماء نے جو وضاحت کی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ اب کیا میں اپنا نواں دعویٰ پیش کروں؟ جب میں نے کہا کہ سند پر اتفاق ہے، متن پر امام نووی رحمۃ اللہ نے بتایا، وہ میں نے آپ کو بتا دیا، اور یوں سمجھے کہ جو امام نووی کا دعویٰ ہے نا وہی میرا دعویٰ ہے، صحیح ہے۔ اب آپ حدیث پیش کریں، دیر نہ کریں، جزاکم اللہ۔ نہ جناب محترم، کل کا وقت نہیں ہے، آج ہی وقت، ابھی وقت ہے میری، میں آپ کو سکرین شاٹ بھیجتا ہوں، میری بیٹری بھی لو ہے، ٹھیک ہے، موبائل کی، لیکن میں پھر بھی گفتگو کروں گا، میں جیسے بھی آپ سے گفتگو کروں، ٹھیک ہے۔ آپ ابھی گفتگو کریں، اگر آپ مناظرہ چھوڑ کر چلے گئے تو یہ آپ کی شکست ہے، اور شکست ہو چکی ہے اللہ کے فضل و کرم سے تمہاری، ٹھیک ہے۔ اب تم نے جانا ہے اپنے مولویوں کے ساتھ کچھ طویلیں لینے، ابھی بات کرو، مناظر ہو آپ، ٹھیک ہے، مناظر کی حیثیت سے آئے ہو، کسی کے پاس جانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر بات کرو، ہمت ہے تو کر اعتراض، تو نے سند پر بھی اتفاق ظاہر کیا، تو نے متن پر بھی اپنا جو موقع پیش کیا کہ میں اس کا متن بھی محفوظ مانتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا کس منہ سے امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی جرح کو لیتے ہیں؟ آپ نے تو اس کا اقرار کر لیا ہے اوپر۔ چلے بھائی، میں بحث کو ختم کرتا ہوں، میں متن کو صحیح مانتا ہوں، اور آپ جو روایت پیش کریں گے پھر ہم اس کے بعد دیکھیں گے کہ اس پر کیا حساب کتاب ہے۔ میں صحیح مانتا ہوں متن کو، صحیح ہے۔ اب آپ حدیث پیش کریں، جزاکم اللہ۔ حاجن حنفی صاحب، آپ ویڈیو دیکھیں، جواب دیں مجھے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کے انتظار میں ہوں، میں تقریباً آپ کا 11:15 بجے تک انتظار کروں گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کو ایڈمن لسٹ سے نکال دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ محترم جب میں نے کہہ دیا میں ویڈیو دیکھوں اور بھی حوالے لگاؤں گا، آپ کی ساری باتیں کاؤنٹ ہوگی، آپ سے ابھی میں کچھ پوچھوں گا کہ اگر کوئی کہے کہ یہ نبی کی حدیث نہیں ہے، صحابی کا قول ہے، تو یہ حدیث کا انکار ہو گیا، وہ منکرین حدیث بن گیا، اتنا تو آپ کا علم ہے۔ ساری باتیں کل ہوگی، آپ سو جائیں انشاءاللہ، آج آپ کو اچھی نیند آئے گی، میں پہلے ویڈیو دیکھوں، صحیح ہے۔ جزاکم اللہ۔ جناب محترم جو پوچھنا ہے آج پوچھیں، میرا مناظرہ آج سے آپ کے ساتھ طے ہوا ہے، کل میرے پاس بالکل وقت نہیں ہے، پرسوں میرا خود کا مناظرہ ہے کسی کے ساتھ رفع الدین پر، ٹھیک ہے۔ آپ جو پوچھنا ہے ابھی پوچھے، میں نے 11:15 بجے، نہیں تو گروپ بند کر دینا ہے اگر آپ نے کوئی چیز نہ پوچھی تو، ٹھیک ہے۔ اگر آپ پوچھتے رہے تو میں جواب دیتا رہوں گا، ٹھیک ہے۔ پھر بعد میں وہ بعد کی باتیں ہیں جو بعد میں ہوں گی، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تمام گروپ ممبران بخوبی سمجھ گئے ہیں کہ اس کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، اس لیے یہ بھاگ رہا ہے۔ اس نے کہا کہ حدیث کا انکار یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی مرفوع کو موقوف کہہ دے۔ جناب محترم، حدیث صحیح الاسناد کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے آپ کے سامنے حوالے رکھے ہیں، صحیح ابن خزیمہ کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ شرح سنہ للبغوی کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے، وہاں پر اس کی تصحیح بھی موجود ہے، آپ کے یوسف دیوبندی صاحب نے اس کی تصحیح کی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فتاوی الکبریٰ کے اندر اس روایت کو درج کرنے کے بعد صحیح قرار دیا ہے، آپ کس منہ سے کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دیکھا بھی جائے، حالانکہ امام ابو داؤد رحمہ اللہ، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کی جرح سے، ٹھیک ہے، آپ کا بالکل کوئی تعلق نہیں ہے، آپ نے سند اور متن دونوں چیزیں محفوظ مانی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے ہی جو باب قائم کیا ہے، وہ اس میں 2 رکعتوں کے بعد رفع الدین کا جو باب قائم کیا ہے،
تو وہ آپ کی ویسے ہی انہوں نے حنفیوں کی رگڑائی کر دی ہے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی روایت وہ لے کے آئے ہیں، مرفوع لے کے آئے ہیں. ان کا اعتراض سند پر تھا، آپ نے اتفاق کیا ہے کہ اس کی سند محفوظ ہے. ٹھیک ہے، تو آپ امام ابو داؤد رحمہ اللہ کا سہارا نہ لیں. جو روایت صحیح ثابت ہے صحیح الاسناد کے ساتھ، متن اور اسناد دونوں طرح سے صحیح ہے، اس کا انکار کیا ہے. ٹھیک ہے، اس کا انکار کیا ہے. اور امام بخاری رحمہ اللہ پر بہتان بھی باندھا ہے کہ یہ بخارے میں گھڑی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب دیکھیں، یہ بھائی خود کہہ رہے ہیں کہ میں متن کو صحیح مانتا ہوں، سند کو صحیح مانتا ہوں، تو پھر اس پہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ ان سے یہ تو پوچھے نا، ہم عمل کیوں نہیں کرتے؟ پھر پکڑا جائے گا یہ، اور ویسے بھی پکڑا گیا ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی علی بھائی، وہ کوئی مناظر نہیں ہے، نہ اسے کچھ پتہ ہے نہ اس کا کچھ علم ہے. وہ بندہ صرف یہ کام کرتا ہے، آدھی چیز اٹھاتا ہے، اس کی ویڈیو بناتا ہے اور لوگوں تک پہنچاتا ہے. پورا کام تو اس نے کبھی کیا نہیں. سچ تو وہ کبھی بول نہیں سکتا. چلے، میرا باقیوں سے اختلاف تھا، حافظ بشیر گروپ میں موجود ہے، میرا اختلاف اس سے اپنی جگہ تھا. تو بہرحال یہ ہے کہ یہ بندہ تو سرے سے فراڈ تھا، جھوٹا بندہ. تو خیر، آج تو اس کا جھوٹ اس پہ خود آ کے لگا. اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے. السلام علیکم بھائی. بہت بہت مبارک ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ ان جیسے لوگ جب بھی سامنے آتے ہیں منہ کی کھا کے جاتے ہیں. یہ حاجت پہلی دفعہ ذلیل نہیں ہوا، اس کو عادت ہے گروپوں میں ذلیل ہونے کی. اور اللہ کا احسان ہے کہ اس نے آپ جیسے بھائیوں سے ہمیں نوازا. اللہ تعالیٰ آپ کے بھی اور ہمارے بھی علم میں اضافہ کرے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب محمد علی محمدی صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کے علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سے دین کا کام لے. جس طرح آپ دین کی خدمت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید اس دین میں، اللہ تعالیٰ آپ کو علم میں عمل میں برکت عطا فرمائے اور زیادہ دین کا کام لے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے بھائیو، آپ سے گزارش یہ ہے کہ یہ جو مناظرہ آپ نے آدھا پیش کیا تھا، یہ پورا ہے. یہ پورا اگر پیش ادھر بھیج دیں تو تاکہ ہم دیکھ سکیں اس مناظرے کو، بڑی مہربانی ہوگی آپ کی. جزاک اللہ.